ایسی استقامت نہیں ہونا ہے کہ جب عمل ہو، جب علم کا اصول ہو، زندگی کے کسی بھی شعبے میں آپ کو عمل کا موقع ملے تو سمجھ لو ہر شخص کی پرواہ چھوڑ کر عمل کے میدان میں کود جانا، یہ استقامت ہے۔ ہر ایک کی پرواہ چھوڑ، والد کیا بولتے کی، والدہ کیا بولتے کی، چچی کیا بولتے کی، بڑے ابو کیا بولتے کی، انہوں میری شادی کو باہر سے پیسے بھی جائے، سب باتیں نہیں۔ تم مستقیم جم جانا بغیر کسی کی پرواہ کیے بغیر۔ صلاح کے اذکار مسجد میں لگے ہوں گے، بڑھیا، جس کو یاد ہے کیا پڑھتے، استغفار پڑھیں گے، جو آخر میں ذکر آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں کیا تھا، ہر نماز کے بعد استقامت کا لیکچر، لا الہ الا اللہ مخلصین لہ الدین ولو کرہ الکافرون، اے میرے اللہ میں گواہی دیتا ہوں میں نے اپنے دین کو تیرے لیے خالص کر دیا، ولو کرہ الکافرون، خواہ دنیا کے کوئی کافر کو میرا عمل پسند نہیں، مجھے پرواہ نہیں اللہ، بس تم اسے راضی ہو جا۔ لا الہ الا اللہ مخلصین لہ الدین، خالص کر دیا تیرے لیے، ولو کرہ الکافرون، ہمیں اب کافروں کی پرواہ نہیں مگر مسلمانوں کی پرواہ ہے، بستی والوں کی پرواہ ہے، شہر والوں کی پرواہ ہے، کمیٹی والوں کی پرواہ ہے، خاندان والوں کی پرواہ ہے، آفس کے لوگوں کی پرواہ ہے، سسرال والوں کی پرواہ ہے، بستی کے لوگوں کی پرواہ ہے، مگر ولو کرہ الکافرون، کافروں کی تو پرواہ نہیں ہے۔ جب کفار کی نہیں ہے تو ان کے کس وجہ سے؟ کسی کی پرواہ نہیں، حکمت کے نام پر، حکمت کے نام پر تماشا بنا دیا جا رہا، بے پرواہ ہو جائیے۔ ابوبکر صدیق اور رضی اللہ عنہ کے پاس ان کے بیٹے جنگ بدر کے موقع پہ اسلام قبول نہیں کہتے آئے، کہا ابا جان بدر کے میدان میں آپ جب مسلمانوں سے آئے تھے اور میں قریش کی جانب سے آیا تھا، تین مرتبہ میری تلوار کی دھار کے نیچے آپ آ گئے تھے، بس باپ کی محبت تھی تلوار ہٹا لیا۔ ابو بکر صدیق نے جواب دیا، بیٹا باپ کچھ نہیں، ولو کرہ الکافرون، سارے جہاں کی ہم نے پرواہ چھوڑ دی اس استقامت کے لیے، کہا ابو بکر رضی اللہ عنہ نے، اے بیٹے اگر ایک مرتبہ، اگر ایک مرتبہ میری تلوار کی دھار کے نیچے تو آتا، تیری گردن کو تن سے جدا کر دیتا۔ ولو کرہ الکافرون، ہم کافروں کی پرواہ نہیں کرتے۔ شادی ہو رہی، یہ قوم تو شادی میں پریشان ہے، شادیوں میں پریشان ہے، رخہ سادہ چھپا دیے تو، رخہ وہ چھپا دیے تو، بھائی آدھا خاندان اپنا دے، سو بڑے موتے پر ہے بنجر ایل میں رہنے والے، کیا صورت سے لے آ کے رخہ دیں گے؟ ولو کرہ الکافرون، ارے کراہیت ہونا ہے، بے پرواہ ہو جا لوگوں سے، کب تک پینچے لٹک رہے ہیں، کب تک؟ ثم مستقیم، یہ استقامت ہے۔ ارے نہیں بے، تم دین بھی دیکھنا، دنیا بھی دیکھنا، دین دیکھنا ہے تو مسجد میں آ خود پینچے موڑ لینا، دنیا دیکھنا ہے تو مسجد کے بعد جاتے پینچے چھوڑ لینا۔ ثم مستقیم، ارے کب تک استقامت ایسی؟ یہ دس منٹ کی، یہ خطبے کی استقامت، یہ نماز کے وقت کی استقامت، یہ جنازوں میں جانے کی استقامت؟ ثم مستقیم، دولہا جب تک یہاں بیٹھے ہوا ہے مسجد میں، سہرا ویرا کچھ بھی نہیں بنے گا، بس شریف بیٹھے ہوا ہے، جیسا باہر نکلتا پہچانا بھی نہیں، دعا کھونتا بول کے، بار کے سٹار انتظار کر رہا، مرفا انتظار کر رہا، شیری بین انتظار کر رہا، ثم مستقیم، ڈھونگلا پنا ہے یہ، بے پرواہ ہو جائیے سب سے، مگر بد اخلاقی نہیں کر سکتے، اخلاص کے ساتھ، اخلاق کے ساتھ اطاعت کرتے، واللہ عزوجل گزاریے، بے پرواہ ہو جائیے۔